अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ बच्चों, उम्मीद है आप लोग बखैर होंगे और नासिर काज़मी को समझ रहे होंगे, उसके एहसास से अपनी वाबस्तगी पैदा कर रहे होंगे और उसके कर्ब को, उसके तजुर्बात को अपने दिल पर महसूस करने की कोशिश कर रहे होंगे। मैं राशिद सईदी नासिर काज़मी की गज़ल के दूसरे हिस्से यानी उनके बकिया अशार की तशरीह के साथ आपके सामने आपसे मुखातिब हूँ, आपके सामने हाजिर हूँ। गुज़िश्ता लेक्चर में हमने नासिर काज़मी के 3 अशार पढ़े थे उनकी पहली गज़ल के। तो आज हम ज़रा उससे आगे बढ़ते हैं, बकिया जो अशार हैं उनको समझने की कोशिश करते हैं। तो हमारे सामने जो पहला शेर है, यानी आज जो हमारा पहला शेर है, तो देखें, तू शरीके सुखन नहीं है तो क्या, तू शरीके सुखन नहीं है तो क्या, हम सुखन तेरी खामोशी है अभी। तो अब देखें, तो अभी की जो रदीफ़ है ये भी बड़ा कमाल किस्म का एक तासुर पैदा कर रही है कि अभी इसी वक्त की बात है, जिस वक्त हम बैठे हैं वही लम्हा है, तो इसी लम्हे में हम यही कुछ महसूस कर रहे हैं। तो ये भी बड़ी कमाल किस्म की कैफियत है, लेकिन हम बकिया शेर को भी समझने की कोशिश करते हैं। तो तू शरीके सुखन नहीं है तो क्या, पहले तो देखें कि इस वक्त जो मुखातिब है, वो जो दोस्त है, जो हम नशी होना चाहिए था जिसे, वो शख्स कि जिसके बारे में भाई दिल धड़कता है, वो जिससे गुफ्तगू की ख्वाहिश रहती है, वो जिसके लिए हमारी आरज़ुएं बेकरार रहती हैं, जिसके लिए हमारे जो जज्बात उमड़ते हैं, बिफरते हैं, तो अब वो शख्स शरीक सुखन नहीं है। तो अब वो शख्स शरीक सुखन नहीं है, तो अब देखें उस पर मलाल नहीं किया जा रहा कि वो पास होता, वो पास बैठता, मुझसे गुफ्तगू करते, या वो हमसे अगर है भी सही पास तो गुफ्तगू नहीं कर रहा। तो अब देखें कि हम सुखन तेरी खामोशी है अभी, तो अगर वो खामोश है तब भी उसकी जो खामोशी है वो बातें कर रही हैं। अब इसको देखें, 2 करीने हैं इस चीज़ को समझने के, इस चीज़ को समझने के। नंबर 1 कि भाई मौजूद तो है, यानी वो जो महबूब, वो दोस्त, वो अपना, वो अपने दिल के करीब रहने वाला, वो करीब तो है, वो पास तो है, लेकिन वो हम सुखन नहीं है, वो गुफ्तगू नहीं कर रहा, वो खामोश है। तो दरअसल देखिए, एक तो महबूब की तमाम अदाएँ ही इंसान के दिल को भाती हैं, लेकिन ख़ास तौर पर जो इंसान मतलब खामोशी भी है, गुफ्तगू नहीं कर रहा, हो सकता है वो नाराज़ हो, गुफ्तगू में शामिल नहीं है, तब भी इस शायर को, एक जज्बात रखने वाले शख्स को, एक हसास शख्स को, उसकी खामोशी में से भी मानी बरामद होते नज़र आ रहे हैं। देखें कि तो महबूब, वैसे भी खामोशी की ज़ुबान होती है, आप खामोशी के कई मानी हैं। देखें, आप खामोश होने से पहले नाराज़ थे तो इसका मतलब है कि आप क़ता ताल्लुक़ी कर रहे हैं। अगर आपकी बात नहीं मानेंगे तो इसका मतलब है इज़हार खुफ़गी के लिए आप खामोश बैठे हैं। आप बहुत सरशार हैं और खुश भी हैं, लेकिन खामोश बैठे हैं, तो भाई आपकी हया, आपकी लाज जो है वो खामोशी से वही चीज़ ज़ाहिर हो रही है। तो इसकी भी कई मानी है। वैसे तो मेटाफिज़िक्स ऑफ द साइलेंस एक बाकायदा पूरी फ़लसफ़ा है, और ख़ास तौर पर जो बुद्धिज़्म में शून्यता के जो पूरा फ़लसफ़ा है, उसके अंदर खामोशी का बहुत बड़ा मकाम है और बड़ी माबादुल तबियात है खामोशी की, कि उसमें किस तरह मानी बरामद होते हैं। लेकिन हम इस वक्त थोड़ा महदूद रहेंगे इस हवाले से कि खामोशी भाई, अब वो खामोशी कि जो शरीक सुखन नहीं है, गुफ्तगू में शामिल नहीं है महबूब, तो कलाम लग रही है शायर को। देखिए, वो शेर है कि आओ चुपकी ज़ुबान में खावर, इतनी बातें करें कि थक जाएं। तो चुपकी ज़ुबान होती है, एहसासात की ज़ुबान होती है। बल्कि बचपन में जो मुझे सबसे पहला जो शेर याद हुआ था, शायद पहली या दूसरी क्लास में, वो भी शायद इसी तरह का था कि क्या हुआ मुझ में जुर्रते इज़हार नहीं, आप नज़रों की ज़ुबान तो समझते होंगे। तो खामोशी के बाद भी कई ज़ुबानें होती हैं, नज़रों की ज़ुबान भी एक ज़ुबान होती है। तो आओ चुपकी ज़ुबान में खावर, इतनी बातें करें कि थक जाएं। और अगर महबूब खामोश बैठा है तो खामोशी में भी कुछ ऐसे पहलू होते हैं जो महबूब के लिए बड़े मानी खेज होते हैं कि, और वो कह उठते हैं कि कितनी दिलकश है तेरी खामोशी, कितनी दिलकश है तेरी खामोशी, सारी बातें फजूल हों जैसे। तो अगर महबूब अगर चुप बैठा है तो चाहे जो भी बातें हो रही हैं वो किसी आशिक के लिए बेकार बातें हैं,
اس میں کوئی معنی نہیں ہے، اس میں کوئی دلچسپی نہیں ہے. اس کے لیے دلچسپی اسی بات میں جو کہ اس کا محبوب کرے، اور اس کا اگر محبوب خاموش بیٹھا ہے تو اسی خاموشی میں اسے دنیا جہان کے راز آشکار ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں. تو دراصل یہ دل کو جب ہم اس معاملے میں لگا بیٹھتے ہیں تو پھر یہ کیفیت ہوتی ہے. اب اس شعر کی دوسری پرت کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ کیا؟ دیکھیں، ہم اس شعر میں سے قرینہ بھی نکلتا ہے کہ محبوب ہے ہی نہیں تو تبھی خاموش ہے، وہ موجود ہی نہیں ہے اس طرح سے شریک سخن نہیں ہے. اب وہ موجود ہی نہیں ہے تو دراصل ہمارے پاس ایک جو امیجنیشن کی، ویژولائزیشن کی جو قوت ہے ہمارے پاس، یہ جو یاد کی قوت ہے بھئی، ہمارے پاس جو تخیل ہے، اس کے ذریعے یہ تو ایسی چیز ہے جیسے کہ تو میرے ساتھ ہے اور محو سخن ہے، محفل سی جما دیتی ہیں اکثر تیری یادیں. تو یاد کی جو قوت ہے وہ بھی کلام بن کر، وہ بھی زبان بن کر شامل ہو جاتی ہے، اور باقاعدہ باتیں ہوتی ہیں، بڑی معنی خیز باتیں ہوتی ہیں، نتیجہ خیز باتیں ہوتی ہیں. اور دیکھیں وہ مومن کا وہ جو مشہور زمانہ شعر ہے کہ تم میرے پاس ہوتے ہو گویا، بھئی تم میرے پاس بھی ہوتے ہو اور گویائی کے ساتھ بھی ہوتے ہو جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا. تو یہ وہی کیفیت بھی شعر میں نظر آ رہی ہے کہ تو شریک سخن نہیں ہے تو کیا، ہم سخن تیری خاموشی ہے ابھی. تو باتیں کرتی ہے، خاموشی ہی ہے جو باتیں بھی کر رہی ہے. تو اچھا، اب ہم آگے بڑھتے ہیں، اگلے شعر کی طرف ہم چلتے ہیں کہ اس میں کہ اب اگلا شعر ہے کہ یاد کی بے نشان جزیروں سے تیری آواز آ رہی ہے ابھی. دیکھیے پھر وہی ناصر کاظمی کے ہاں یاد بہت بڑی قوت ہے، یاد اور بہت بڑا سہارا ہے، بہت بڑی قوت ہے. اور ناصر کاظمی کی شاعری کے اندر یاد پر مشتمل کئی اشعار مل جاتے ہیں، اور نظموں کے اندر کیفیات مل جاتی ہیں. اور اگر صحیح طور پر اس یاد کی قوت کو سمجھنا ہو، یاد کی ہماگیر پہلوؤں کو سمجھنا ہو تو ناصر کاظمی کی شاعری پڑھیے. اب دیکھیے کہ یاد کس وقت آتی ہے؟ یاد اس وقت آتی ہے جب ہمارا کوئی اپنا یا ہمارے اپنے ہماری آنکھوں سے اوجھل ہوتے ہیں. جب اوجھل ہوتے ہیں تو ہماری جو یاد ہے وہ انہیں ہمارے سامنے لا کھڑا کرتی ہے. اور دیکھیں سب سے پہلے تو یہی چیز ہے کہ جنہیں ہم دیکھ کر جیتے تھے ناصر، وہ لوگ آنکھوں سے اوجھل ہو گئے ہیں. تو دیکھیں آنکھوں سے اوجھل ہو جانا یاد کے لیے شرط ہے کہ جب کوئی آنکھوں کے سامنے ہے بیٹھا ہے تو پھر اس کی یاد کرنے کی تو نوبت نہیں آتی. اور جب کوئی آنکھوں سے آج اوجھل ہو جائے تو پھر ان کی یاد دیکھیں آپ کو ستاتی ہے، آپ کو تڑپاتی ہے، آپ کو بے قرار رکھتی ہے، آپ کو دوسرے معمولات میں مستقل محو ہونے نہیں دیتی. دیکھیں خاموشی انگلیاں چٹکا رہی ہے، تیری آواز اب تک آ رہی ہے. تو خاموشی انگلیاں چٹکا رہی ہے، تیری آواز اب تک آ رہی ہے. تو دیکھیں خاموشی، یاد کے بے نشان جزیروں سے تیری آواز کیسے آتی ہے؟ بھئی وہ یاد کے سہارے آواز بھی آ جاتی ہے، تصویر بھی دکھنے لگتی ہے، تخیل جو ہے اس قدر انگیخت ہو جاتا ہے کہ وہ تمام چیزیں اپنے سامنے لا کھڑا کرتا ہے. اور دیکھیں یاد بعض اوقات تو یوں بھی ہوتا ہے کہ آپ چاہے جس بھی لمحے میں، جس بھی کیفیت میں ہیں، یاد اب چاہے بے نشان جزیروں میں ہے، بیاباں میں ہے، ریگستان میں ہے، تو یاد کہاں پیچھے چھوڑتی ہے؟ یاد تو ایک قوت بن کر، ایک پرچھائی بن کر آپ کے ساتھ رہتی ہے. آنگن میں گھنے پیڑ کے نیچے تیری یادیں، آنگن میں گھنے پیڑ کے نیچے تیری یادیں میلہ سا لگا دیتی ہیں، اچھا نہیں کرتی. تو یہ میلہ لگانے کا ہنر بھی یادیں جانتی ہیں. یاد بہت بڑی قوت ہے، تو یہ میلہ بھی لگا دیتی ہے، بہت اس کے معنی ہیں. اور خاص طور پر دیکھیں یاد کرنا ہر گھڑی اس یار کا ہے وظیفہ، یاد کرنا ہر گھڑی اس یار کا ہے وظیفہ، مجھ دل بیمار کا. تو بھئی بے نشان جزیروں سے بھی یادیں آ جاتی ہیں. یاد تو کہیں سے بھی آباد، جہاں کہیں آپ کا کوئی اچھا لمحہ بیتا ہے تو وہ لمحہ آپ کی یادوں میں قید ہے اور اپنی قوت نمائی کرتا رہتا ہے. تو دیکھیں یاد کے تیری آواز آ رہی ہے کہ جہاں جہاں کہیں پہ
وہ آواز آئی تھی، کانوں سے ٹکرائی تھی، اور ہمارے احساسات کے اندر اگر چلی گئی تھی وہ یاد، جب ہم اس جگہ کو، اس ویرانے کو بھی یاد کریں گے تو وہ آواز آ جائے گی۔ تو یاد کی قوت کے حوالے سے ہم نے ناصر کاظمی کا یہ شعر پڑھا۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں، چیزوں کو مزید دیکھتے ہیں۔ اگلا شعر ہے کہ شہر کی بے چراغ گلیوں میں زندگی تجھ کو ڈھونڈتی ہے ابھی۔ اب دیکھیں، ہمیں کچھ چیزوں کو نا مزید براڈ اسپیکٹرم میں سمجھنا ہوگا، ہمیں اپنا کینوس جو ذہن کا ہے وہ بڑھانا ہوگا چیزوں کو، کہ اب دیکھیں شہر کی بے چراغ گلیوں میں زندگی تجھ کو ڈھونڈتی ہے ابھی۔ اب یہ جو تجھ ہے، اس سے مراد فقط محبوب نہیں ہو سکتا۔ اگر وہ فقط محبوب ہے تو اسے گلیوں میں ڈھونڈنے کی کیا ضرورت پڑی تھی، اور وہ بھی بے چراغ گلیوں میں۔ پہلے تو گلیاں بے چراغ کیوں ہیں؟ دیکھیں، چراغ تو رات کو جلتے ہیں، رات ویسے ہی تنہائی کی علامت ہے، اندھیرے کی علامت ہے، ظلم کی علامت ہے، اور اگر چراغ بھی نہیں ہے تو اس کا مطلب کہ بے امید قسم کا ایک شہر ہے جس میں بے چراغ گلیاں ہیں۔ تو اس وقت کہاں کسے ڈھونڈا جا رہا ہے؟ دیکھیں، رات شہر آباد ہوا کرتے ہیں، شہر کی راتیں بھی آباد ہوا کرتی ہیں۔ جب شہر میں سناٹے طاری ہونا شروع ہو جائے تو ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ امن کی صورتحال کو خطرہ ہے۔ جب شہر میں سناٹے ہو تو ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ وہ صورتحال ہی نہیں ہے کہ لوگ آئیں، اپنی دکانوں پہ، اپنے گھروں کے باہر بیٹھیں اور اپنے غم کی سانجھ کریں، رشتوں کی باتیں کریں، پیار کی باتیں کریں، محبت بڑھانے کی گفتگو ہو، تو سمجھ لیں کہ وہ کیفیت اب نہیں رہی ہے۔ جس دور میں ہم جی رہے ہیں تو وہ شہر بے امان ہے، اور اس شہر کے چلانے والے اس وقت جو بڑی قوتیں ہیں وہ کوئی منصف نہیں رہی، وہ کیفیات ایسی نہیں ہیں۔ تو اس وقت جو تجھ ہے، اس تجھ کو سمجھنا ہوگا۔ تجھ سے مراد وہ فرد ہے جو بے فکر زندگی بتایا کرتا تھا۔ تجھ سے مراد تو وہ اس زمانہ ہے جس زمانے میں لوگ دن رات کی پرواہ کیے بغیر غم کی سانجھ کے لیے اکٹھے ہوا کرتے تھے، اور تجھ سے بغیر تو وہ خود شاید ناصر بھی ہے، جب وہ رات کو نکلا کرتا تھا تو اس کے جو ہم جولی ہیں، جو اس کے دوست ہیں، جو رفیق کار ہیں، جو کھیلنے والے ہیں، جو بڑھنے والے ہیں، جو پلنے والے ہیں، اس کے ساتھ ہوتے تھے، اسے تنہائی کا احساس نہیں ہونے دیتے تھے۔ تو دراصل ہجرت کے بعد ایسے لوگوں میں اور ایسی صورتحال میں جو سامنا ناصر کو کرنا پڑا، وہ وہی کیفیت انہیں کا ایک شعر دیکھی کہ کن بے دلوں میں پھینک دیا حادثات نے، آنکھوں میں جن کی نور نہ باتوں میں تازگی۔ تو آنکھوں میں نور اور باتوں میں تازگی اپنائیت نہیں ہے، خلوص نہیں ہے۔ تو اقدار کے شکست و ریخت کا جو ہم بات کرتے ہیں تو وہی یہی بات ہے کہ اب دیکھیں گلیاں ویران پڑی ہیں، بے چراغ پڑی ہیں، کہ بس ایک زخم ہے جس کا چراغ جلتا ہے۔ ہمارے شہر میں سورج کہاں نکلتا ہے؟ سورج روشنی کی علامت ہوا کرتا ہے، سورج انصاف کی علامت ہوا کرتا ہے، سورج ظلم کو مٹانے کی قوت ہوا کرتا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے شہر سے ظلم کو مٹانے والا ہی کوئی نہیں، تو بس ایک زخم ہے جس کا چراغ جلتا ہے۔ ہمارے شہر میں سورج کہاں نکلتا ہے؟ اس کو دیکھیں، اور خاص طور پر دیکھیں، اور اس شعر کی بھی صرف ایک اور فرق بھی دے سکتے ہیں کہ کوئی ایک فرد بھی تو ہو سکتا ہے جس کی جانے سے آپ کی ساری دنیا ویران ہو گئی ہو۔ ایک ایسا شخص جس کے ہونے سے رونقیں آباد تھی، اس کے چلے جانے سے شہر چاہے بھرا پورا بھی ہے تو آپ کے سامنے، آپ کے لیے وہ ویران ہے، وہ بے چراغ ہے۔ تو بچھڑا کچھ اس ادا سے کہ رت ہی بدل گئی، ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا۔ اور خاص طور پر دیکھیں، جب ہم راہوں کو چلتے ہیں تو ہو سکتا ہے ہم کسی ایک کو تلاش بھی کر رہے ہوں، لیکن دونوں چیزوں کو، دونوں اسپیکٹرم کو ہمیں دیکھنا چاہیے۔ اور وہی جو پہلے میں نے جو زاویہ بتایا وہی زیادہ قریبی قیاس بھی ہے کہ کون اس راہ سے گزرتا ہے، دل یوں ہی انتظار کرتا ہے۔ تو دیکھیں، ایک خاص شخص کی تلاش اور پورے سماج کی تلاش۔ تو ناصر کاظمی کی ہاں دونوں صورتیں بیک وقت متبادل انداز میں چلتی رہتی ہیں۔ ایک طرف ہم سماج کا دکھ بھی دیکھ سکتے ہیں، اسے سہ بھی سکتے ہیں، اور ایک فرد کی کیفیات کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس غزل کی مقطع کی طرف چلیے کہ اس غزل میں جو اس کا مقطع ہے، کہ جو اس میں شاعر نے اپنا تخلص میں استعمال کیا، اس کو سمجھنے کی بھی کوشش کرتے ہیں کہ وقت اچھا بھی آئے گا ناصر، غم نہ کر زندگی پڑی ہے ابھی۔ تو دیکھیں، اب جہاں رات کی بات ہے، یاس کی بات ہے، نا امیدی کی بات ہے، اندھیرے کی بات ہے، تنہائی کی بات ہے،
कर्ब की बात हो सकता है ना कि वो शख्स मायूस हो, वो शख्स पेसिमिस्ट हो, वो कुनूती हो, वो शख्स उसके यहाँ ज़िंदगी की रोशनी को देखने से कासिर हो। तो नासिर काज़मी के यहाँ ऐसा नहीं है। जब रात की बात आती है तो दरअसल एक धीमा एहतजाज होता है जिसकी लो हमें दिखाती है कि वक्त का सफ़र किस तौर पर चल रहा है और किस गुर्ग शब के जो पंजे हैं वो हावी हैं माशरे के ऊपर। और देखें, जब हम हिजर की बात करते हैं, हिजरत की बात करते हैं, हिजर की बात करते हैं, विछोड़े की बात करते हैं, तो दरअसल हमें एक इंसान का जो अपनों से बिछड़ने का कर्ब होता है वो दिखाई देता है। यहाँ पे फ़र्द की जो इनफाली कैफियत है, बल्कि मजहूल कैफियत है, वो नज़र नहीं आती है। इनके यहाँ एक उम्मीद की रोशनी नज़र आती रहती है नासिर काज़मी के यहाँ, और ये शेर उसका सबूत है कि वक्त अच्छा भी आएगा नासिर। भाई वक्त कभी एक सा नहीं रहता, ज़िवाल को उरूज है, उरूज को फिर ज़िवाल है, तो एक सा वक्त नहीं रहता। अगर वक्त अच्छा नहीं है तो अच्छा आ जाएगा। लेकिन अब देखिए, हमें सोचना चाहिए कि वक्त अच्छा भी आएगा। ज़िंदगी अगर पड़ी है तो हमने और भी ज़माने देखने हैं। हर खज़ां के बाद हमने कारवाने बहार देखी है, हर खज़ां के बाद हमने कारवाने बहार देखा है। तो अब देखिए, खज़ां है तो बहार आएगी, बहार है तो फिर खज़ां ने आना है, तो चक्कर तो है वो चलता रहेगा। वक्त की जो दायरी हरकत है ये कभी रुकने वाली नहीं है। तो हमें अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए, और शायद खुशी का दौर भी आ जाए ए नदीम, शायद खुशी का दौर भी आ जाए ए नदीम, गम भी तो मिल गया है तमन्ना किए बगैर। अब देखिए, तमन्ना किए बगैर गम मिला है तो खुशी भी मिल जाएगी, ज़िंदगी की रौनकें भी लौट आएंगी। अगर इस वक्त उदासी में जी रहे हैं तो खुशहाली और खुशी में भी जीना मुमकिन होगा। अगर इस वक्त हमारे चेहरे पर तबस्सुम आया नहीं है, इस वक्त अगर भाई कुनूतियत है, गम है, तो इसका मतलब है कि भाई फरहत और तबस्सुम भी हमारी ज़िंदगी का हिस्सा होंगे, मसरतुम भी हम जिएंगे, मोहब्बतें भी हमारा मुकद्दर बनेगी। तो ये सोच कर हमें आगे बढ़ना चाहिए कि कुनूतियत को, तारीकी को हमने सब कुछ नहीं समझ लेना, बल्कि भी हमने तारीकी के अंदर रोशनी की रमक देख लेना चाहिए, और हमें स्याही के अंदर भी सफ़ेदी की दमक देखनी चाहिए। तो ये जब कैफियत हमारे सामने होगी तो ज़िंदगी हमें रोशन तर दिखाई देगी। तो नासिर काज़मी ने हमें ज़िंदगी के तमाम रुख दिखा दिए हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपने नासिर काज़मी की इस गज़ल की तफ़हीम की होगी, और इसकी तशरीह करने का सलीका, तरीका और करीना भी आ गया होगा। फिर भी किसी भी नुक्ते की तफ़हीम में अगर किसी को कोई दिक्कत पेश आती है तो मुझसे पूछ सकता है। तो इंशाअल्लाह अगले लेक्चर में किसी और मौजू के साथ मैं राशिद सईदी आपसे मुखातिब होऊंगा। उस वक्त के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।